जन्नतुल बकी की तरफ। तो अली ने एक साया देखा ताबूत के नीचे। अली जानते थे, लेकिन हम तक ये गम पहुंचाना मकसूद था। फरमाते हैं, बेटा हसन, इस ताबूत के साए में मैं एक साया देख रहा हूं, ये किसका साया है? हसन रुक कर कहते हैं, बाबा कोई गैर नहीं है, माँ का ताबूत है, रात का अंधेरा है, गैरों में से कोई साथ नहीं है। पर्दे में लिपटी हुई मेरी बहन ज़ैनब रोती हुई आ रही है। अज़ादारों, रोने वालों, जब ज़ैनब का नाम आया, न रोने वाला अली रो पड़ा। रोते हुए फरमाया, हसन ताबूत रोक दो। बाबा हो, पहले अपनी बहन को घर पहुंचाओ। बाबा कोई गैर तो साथ नहीं है। अली रोते कहते हैं, हसन मैं क्या करूं, मेरा दिल गवारा नहीं करता कि मेरी जिंदगी में ज़ैनब। ये था मकाम पर्दा सैयदा ज़ैनब का। अब एक मकाम और देखिए ताकि मैं जल्दी से गुजर सकूं। सन 40 हिजरी 19 रमजान की सुबह अली के सर पर जहर में बुझी हुई एक मुल्जिम की तलवार चली। जैसे फर के मुबारका को चीरती हुई इमाम के दिमाग तक ये तलवार पहुंची, खून जारी हुआ। अली मुसल्ले पर दाएं रुखसार के बल आए। जिब्राईल ने निदा देकर कहा, कद क़ुतिल अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब। लोगों, कायनात का अमीर अली शहीद किया गया। तड़प कर सनाब सैयदा ज़ैनब बहनों के साथ आकर दरवाजे पर खड़ी हो गई। कभी हसन से कहा, कभी हुसैन से कहा, कभी अब्बास से कहा, कभी हनफिया से कहा कि जाओ जल्दी मेरे बाबा को ले आओ। रो रो के कहती रही, मेरे बाबा को ले आओ, लेकिन घर से चलकर मस्जिद में नहीं गई। ये था मकाम पर्दा सैयदा ज़ैनब का। अब इसी मकाम पर्दे को मलहूज़ खातिर रखते हुए आइए जरा शाम के बाजार में देखिए। सन 61 हिजरी यकम सफर ये लुटा हुआ काफिला शाम के खूनी बाजार में पहुंचा। बच्चों, मैंने ये खूनी बाजार इसलिए कहा है कि सैयदा कहती है, जितने पत्थर शाम के बाजार में बरसे हैं, मरहबा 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 अजर को मिलल्लाह, ये रोने की बातें। यानी किस सैयदा का ये मकाम था कि नामे के बाजार पर भी रात ढलने के बाद जाती थी, रास्ते के चिराग बुझा दिए जाते थे। जब यही सैयदा तमाम कैदिन फौज के साथ शाम के बाजार में पहुंची है, तो बीवी कहती है, जितने पत्थर शाम के बाजार में बरसे हैं, करबला से लेकर शाम तक इतने पत्थर हम पर कहीं नहीं बरसे। और ये फिक्र जो अब मैं अदा कर रहा हूँ, ये किताब का नाम है रियाजुल आज़ाम। मैं वहां से लेके पढ़ रहा हूँ कि आपके मौला सज्जाद फरमाते हैं कि शाम के बाजार में हमारी कैदिन बीवियों पर सिर्फ पत्थर नहीं बरसे, बल्कि औरतों ने मकानों की छतों से गर्म पानी फेंका। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। सिर्फ गर्म पानी नहीं फेंका, बल्कि अपने अपने मकानों की छतों से आग बरसाई। अब जरा आंखें बंद करके तसव्वुर करो, बीवियों के हाथ गर्दन के पीछे दबे हुए हैं, छोटे छोटे बच्चे कैदी हैं, आग बरस रही है, अपने आप को कैसे बचाएं? इस आलम में 5 लाख तमाशाइयों का कुतुब मकातिल में मौजूद है। 120 परचम थे, झंडे थे कबायली सरदारों के। उन 120 झंडों में से हर एक झंडे के नीचे 5-5 हजार तमाशाई थे। 5 लाख का इज्तिमा था
اور لوگوں جو کبھی بابا کے سامنے دل میں نہیں آتی تھی، 5 لاکھ تماشائی شراب پی رہے ہیں، ڈھول بج رہے ہیں، تالیاں بجا رہے ہیں، رقص کر رہے ہیں، گانے گا رہے ہیں، لیکن ظلم کی بات یہ ہے ایک دوسرے سے کہہ رہے ہیں یہ باغی کی بڑی بہن ہے، اسے جتنا مار سکتے ہو مارو۔ جب ہر طرف سے پتھر برسے، نیزے آگے بڑھے، تازیانے برسے، جب بیویوں نے بلند آواز کے ساتھ بازار میں رونا شروع کیا تو ان کو چپ کرانے کے لیے نیزے لگائے گئے، تازیانے مارے گئے، ظلم کیا گیا۔ اسی اثناء میں ایک بوڑھا شامی آگے بڑھا، امام زین العابدین کے قریب آ کے رک گیا، گلے میں توق ہے، پاؤں میں بیڑیاں، ہاتھوں میں لوہے کے زنجیر، گردن جھکی ہوئی ہے، قریب رک کے کہتا ہے قیدی اللہ کا بڑا شکر ہے کہ اس نے تم جیسے دین کے باغیوں کو مٹا دیا۔ جب اس نے کہا نا تم جیسے دین کے باغیوں کو مٹا دیا، سید سجاد نے کمر کو سیدھا کرتے ہوئے ذرا سر اٹھایا۔ اس شامی نے، بزرگ نے آپ کے حق میں ناسدا الفاظ بیان کرنا شروع کیے جن کا میں ذکر نہیں کر سکتا، پڑھتے رہتے ہیں میں نہیں پڑھا کرتا۔ چپ کر کے میرے مولا سنتے بھی رہے، روتے بھی رہے۔ جب وہ کہہ کر تھک گیا اور چپ کر گیا تو امام نے سر آنکھ پھینک کر کہا اے شیخ کبھی قرآن بھی پڑھا ہے؟ دیکھ کر کہتے قیدی میں کوئی غیر مسلم نہیں ہوں، میں مسلمان ہوں، ہاں میں قرآن کا قاری ہوں۔ فرمایا کبھی یہ آیت پڑھی ہے قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى؟ رونے کے لیے یہی کافی تھا۔ آپ انتظار میں بیٹھ گئے، کہتے ہیں قیدی روزانہ پڑھتا ہوں، رسول کے قربہ کا غلام ہوں۔ فرمایا اچھا کبھی یہ آیت بھی پڑھی ہے بَعَاتِ ذَا قُرْبَى حَقَّهُ، رسول کے قربہ کا حق ادا کرو۔ کہا بے شک میں حق ادا کرتا ہوں، روزانہ ان پر درود بھیجتا ہوں۔ فرمایا اچھا کبھی یہ آیت بھی پڑھی ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت، کہتے ہیں آل بیت کے دروازے کا غلام ہے۔ فرمایا کبھی یہ آیت بھی پڑھی ہے فَقُلْ تَعَالَوْا نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ۔ اب اسے سر اٹھایا اس شیخ بزرگ نے، دیکھ کر کہتے ہیں قیدی کیا تو مجھے بتائے گا یہ تمام آیات تو ہم مسلمان پڑھتے ہیں؟ بس رونے والوں میں نے فکرہ ادا کر دیا، قیدی یہ تمام آیات تو ہم مسلمان پڑھتے ہیں، یہ قرآن تو ہم مسلمانوں کی کتاب ہے، تو غیر مسلم ہو کر ہماری کتاب کا حوالہ کیسے دے رہا ہے؟ رسول کے نواسے نے، بیٹے نے جب اسے غیر مسلم ہونے کا طعنہ دیا، آپ فرماتے ہیں یا شیخ یہ بتا کہ کبھی مدینے گیا ہے؟ کہتے ہیں ہاں زندگی میں ایک مرتبہ مدینے گیا ہوں۔ فرمایا کب گیا تھا؟ کہتا ہے جب نصرانی تھا، جب نصرانی تھا تب گیا تھا۔ کہاں گیا تھا؟ کہنے لگا جب محمد کے ساتھ نصارہ کا مباہلہ ہوا تھا تو میں اس وقت میں شامل تھا، میدان مباہلہ میں موجود تھا اور محمد تشریف لائے تھے، میں نے زیارت کی تھی، اس کے بعد میں مسلمان بنا تھا۔ فرمایا اچھا پھر بتائے گا کہ محمد کے ساتھ کون کون تھے؟ کہتے ہیں ہاں ایک اس کا بھائی علی تھا، ایک اس کی بیٹی فاطمہ تھی، ایک اس کا بیٹا جس نے انگلی پکڑی ہوئی تھی جس کا نام حسن تھا وہ تھا، اور رونے والے عزادارے غم عزا میں بیٹھ کر مولا کو پرسہ دینے والے، کہتا ہے ایک اس کا بیٹا اسی بیٹی میں تھا۔
حسین تھا. حسین کا نام آنا تھا, میرے مولا کی دھاریں نکل گئی. رو کر فرمایا خیس اسی حسین کا میں بیٹا ہوں. جب بیٹے کا نام آیا تھا تب کر کہتا یہ بیویاں کون ہیں, کہاں ہی گھر کا بیٹے. مدینے میں میدان مباہلہ میں آنے والی فاطمہ کی بیٹیاں ہیں. جب اسے پتا چلا یہ حسین کا بیٹا ہے, کہتے ہیں حسین کہاں ہے. تب پھر کہتے ہیں حسین کہاں ہے. کہہ دی فرمایا وہ دیکھ بیٹے کی موت پر میرے بابا کا سر ہے. جب سر نظر آیا سجاد رو کر کہتے بابا قرآن پڑھ, بابا قرآن پڑھ. تب میری شاملوں کو پتا چلے کہ ہم رسول کی اولاد ہیں, ہم رسول کا گھرانہ ہے. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین.